नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए, आमीन। लेसन नंबर 93 आयत नंबर 186 टू 191 सूरत आले इमरान। व इज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ल लज़ीना ऊतुल किताबा, और जब लिया अल्लाह ने पक्का वादा उन लोगों से जो दिए गए किताब यानी यहूदो नसारा। और मिसाक कौन से अहद को कहते हैं जिसमें कसम ली गई हो, यानी मजबूत पुख्ता अहद। ला तुबय्यिनन्नाहु, अलबत्ता तुम ज़रूर बयान करोगे उसको, किसको? एक तो किताब को, और दूसरे किताब में जो ख़ास तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की निशानियों को। लेकिन उन्होंने क्या किया? वादा करके फनाबाजूहु, बस फेंक दिया उसको, डाल दिया उस वादे को पीछे। मिसाक को कहाँ डाल दिया? वरा ज़ुहूरिहिम, अपनी पीठों के पीछे, यानी उसको भुला दिया, इग्नोर कर दिया, उसे अपनी प्रायोरिटी पर ना रखा। वश्तरो बिही, और लिया उसके बदले सामानन कलीला, थोड़ी कीमत, थोड़ा फ़ायदा, यानी उस अहद उस किताब के साथ दुनिया का थोड़ा सा फ़ायदा, थोड़ी सी कीमत मुराद है। वो जाह, वो सरदारी, वो अथॉरिटी जो उन्होंने लोगों पर कायम कर रखी थी, यानी जो मजहबी ठेकेदारी थी या लीडरशिप, जो उनके लिए बहुत इज़्ज़त व आबरू की बात थी। क्योंकि अगर सारे उलमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आते तो उनकी लीडरशिप बाकी ना रहती। तो उन्होंने अपने जो दुनियावी फ़ायदे, जाहो जला और रियासत के लिए जो है बाकी रखने के लिए उस इल्म को छुपा दिया जो उनके पास था, और जिस इल्म को बयान करने के लिए उनसे अल्लाह ने पक्का वादा लिया था। फबी समा यश्तरून, पस कितना बुरा है जो वो खरीदो फरोख्त कर रहे हैं, जो लेन देन वो कर रहे हैं। इस आयत में बुनियादी तौर पर इल्म को छुपाने पर खबरदार किया जा रहा है कि ये बहुत सख्त मामला है। इल्म कोई भी हो, उसको छुपाना बुरा है। ऐसा इल्म जिससे लोगों को फ़ायदा पहुँचे, और ख़ास तौर पे खुसूसी तौर पर दीन का इल्म, किताब का इल्म, क्योंकि अहले इल्म की ये ज़िम्मेदारी है कि वो इल्म को आम करें। अगर वो छुपाएंगे और जब उसकी ज़रूरत हो और वो दूसरों को ना बताएं तो ये एक बहुत बड़ा जुर्म है। ऐसे लोगों को क़यामत के दिन सज़ा होगी, उन लोगों को आग की लगाम पहनाई जाएगी। जैसे अहले किताब के उलमा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की निशानियों के बारे में जानते थे। खुली खुली बातें तौरात और इंजील में थीं, लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने छुपा दिया। तो ये सिर्फ उन्हीं के बारे में नहीं, कोई भी जो ऐसा करेगा उसे सज़ा मिलेगी। अब यहाँ आयत में जो अहद लेने की बात है, तो ये कब लिया, कहाँ लिया गया, कैसे लिया गया, यहाँ पे तफसील नहीं, और ना ही इसकी ज़रूरत है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये बता दिया कि अहद लिया था। तो हमारा ईमान है कि हाँ, वाक़या ही ऐसा हुआ था, और हमारे उलमा के लिए भी एक तरह का ये खामोश वादा है, क्योंकि हमें ये आयात इसलिए बताई गई हैं कि हम इनसे सबक लें। तो बात ये है कि जिसके पास भी इल्म हो और दूसरे लोग उसके आस-पास जहालत में हों, अगर उन्हें कोई मसला मालूम करना है, कोई बात मालूम करनी है, तो अगर किसी ऐसे शख्स से मालूम करते हैं जिसको इल्म है, तो उस पर फ़र्ज़ हो जाता है कि वो उनको दूसरों को बताए, उन्हें गाइड करे। अगर कोई ना पूछे तो ये अलग बात है। बाज़ औक़ात लोग जो हैं बताते इसलिए नहीं कि फिर ये लोग कहेंगे कि तुम अमल क्यों नहीं करते? कभी कोई और फ़ायदा होता है, कभी दूसरों का डर, कभी अपनी बड़ाई का डर, वग़ैरह वग़ैरह, कि अब कैसे बताएँ? ये नहीं बताया गया। बस जैसे हालात हों, ज़रूरत हो वैसे करें। जैसे इल्म कभी ज़ुबान से सिखाया जाता है, कभी कलम के ज़रिए, कभी टाइप करके, कभी मजलिस में, कभी खुले आम, कभी फ़ोन पर भी, कभी चुपके चुपके, और कभी खामोशी से अमल से। तो इसके कई ज़राए हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए नमूना है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह से आम मजलिसों में, ख़ास मजालिस में, रिश्तेदारों के दरमियान हर मौका पर इल्म को पहुँचाने का काम किया।
कभी खुद, कभी सहाबा को भेजकर, कभी हर मुमकिन तरीके से खुद करके दिखाया। अल्लाह ताला ने अहले किताब से भी अहद लिया है और हमसे भी, किताब वाले हम भी हैं। यही तकाजा है हमसे कि हम इस किताब को खुद भी पढ़ें, इसको बयान भी करें और इसको छुपाएं नहीं। जहाँ ज़रूरत पेश आए लोगों को ज़रूर बताएं और जो खसूसन दुनियावी फ़ायदों की खातर इसको पसे पुश्त ना डालें, क्योंकि उन्होंने ऐसा किया था। आज भी देखें, लोग कुरान क्यों नहीं पढ़ सकते? जॉब है, काम है, बिजनेस है, घर है, बच्चे हैं, तो दुनियावी चीज़ों में, फ़ायदों में पढ़कर हमें इसको फरामोश नहीं करना। लेकिन उन्होंने वही किया जिससे अल्लाह ने उनको मना फरमाया था। फिर फरमाया, ला तहसबन्नल्लज़ीना यफ़रहू, ना तुम समझो, गुमान करो उन लोगों को जो खुश होते हैं। फरह कहते हैं खुश होना, इतराने के मानों में भी आता है। बिमा आताओ, साथ इसके जो उन्होंने लिया किया, यानी जो अपने कारनामों पर खुश होते हैं। कौन से कारनामे? यानी उन्होंने दुनिया के काम किए या फिर दीन के काम किए, क्योंकि दीन का काम भी अल्लाह के कुर्ब के लिए होना चाहिए, ना कि इतराने के लिए कि मैंने ये तीर मारे। तो मत समझो कि वो लोग अल्लाह के अजाब से बच जाएंगे जो अपने किए हुए बड़े कामों पर अतराते हैं। एक किस्म तो वो थी कि जिन्होंने क्या किया कि पीछे फेंक दिया इस चीज़ को, ठीक है। और कुछ वो हैं जिन्होंने किया काम, मगर क्या किया? ज़ाया किया, इतरा के उस इल्म को बस अपनी दुनिया की जीनत हासिल करने का ज़रिया बना लिया, दुनिया में नाम पैदा करने का ज़रिया बना लिया, जिसकी वजह से ये अमल भी ज़ाया हो गया। वयुहिब्बूना अन युहमिदू, और वो पसंद करते हैं कि वो तारीफ़ किए जाएं, मुत्तकी कहलाएं, पारसा कहलाएं, खादमे दीन कहलाएं, दियानतदार कहलाएं, बहुत उनकी तारीफ़ें हों। बिमालम यफ़अलू, उन कामों पर जो उन्होंने किए ही नहीं, यानी झूठे अलकबात, झूठी शोहरत के भी ख्वाहिशमंद हैं। उस पर भी कुछ लोग तारीफ़ चाहते हैं जो उन्होंने टूटे फूटे काम किए हैं, हालांकि अल्लाह का हक तो अदा ही नहीं हो सकता। और उस पर ये भी चाहते हैं कि जो किया ही नहीं उसका भी क्रेडिट लेना चाहते हैं। अब देखें, एक वो शख्स होता है जो दिखावे के लिए काम करता है और अपनी नेकी को जाहिर करके बड़ा खुश होता है, इतराता है। ये एक मुनाफिक की खूबी होती है। और दूसरी तरफ वो लोग भी हैं कि जिन्होंने कुछ किया ही नहीं होता, उसका दावा करके वो लोगों की नज़रों में अच्छे बनते हैं। जैसे मुख्तलिफ मजलिसों में, महफिल में बैठ के लोग का ये बताना कि जी मैं तो तहज्जुद भी पढ़ती हूँ, इतने नवाफिल पढ़ती हूँ, तस्बीहात बहुत पढ़ती हूँ, हालांकि कुछ भी नहीं कर रहे होते। तो एक करके भी बताना रियाकारी मना है और दूसरा ना करके उल्टा फिर तारीफें चाहना, तो ये दोनों चीज़ें ही बहुत बुरी हैं। फला ताहसबन्नहुम बिमफ़ाज़ाति मिनल अज़ाब, तो ना तुम गुमान करो कि वो अजाब से बच सकेंगे, अजाब से नजात पा जाएंगे। मफाजत जो है उसका माना नजात और पनाह की जगह है। फौज से, फौज कहते हैं कामयाबी को, और कामयाबी क्या है? जो आग से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर लिया गया, वो कामयाब हो गया। तो ऐसे लोग जो ये सब गलत करते हैं, वो जन्नत में ना दाखिल हो सकेंगे, आग से ना बच सकेंगे। तुम ये ना समझो कि वो सिर्फ अपने मुंह की बातों से और अपनी झूठी तारीफों से, दुनिया में शेखियां बगाड़ने से वो की बड़ी कामयाबी आखिरत में हासिल कर सकेंगे। दुनिया में तो ना करके भी कुछ हम तारीफ हासिल कर सकेंगे, झूठी शान बना लेंगे, मगर वो अल्लाह के यहाँ कामयाब ना हो सकेंगे। ये सब चीज़ें उन्हें अजाब से ना बचा सकेंगी। अल्लाह के यहाँ कोई झूठ फरेब ना चलेगा, कुछ भी काम ना आएगा। और अव्वल तो ये जो ख़्वाहिश है ना कि इंसान किसी इंसान की नज़रों में जो है वो जच जाए, उसकी अहमियत बन जाए, और फिर झूठे तरीक़ों और हथकंडों के साथ, तो ये फिर ऐसी बातें जो होती हैं वो जल्द खुल भी जाती हैं। फिर इंसान की इज़्ज़त नहीं रहती। तो इंसान के दिल में हमेशा ये हो कि जो भी मैं कर रहा हूँ, थोड़ा है या ज़्यादा, वो सिर्फ़ अल्लाह के लिए हो। बंदों से बेनियाज़ हो जाओ।
کوئی خوش ہوتا ہے یا ناخوش، جو وہ نیکی کا کام کرتا ہے اس کو کرتا ہی چلا جائے اللہ کی خاطر۔ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت زمین و آسمان کی۔ واللہ علی کل شیء قدیر، اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ پیچھے آپ نے پڑھا تھا کہ یہود کہتے تھے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم بڑے غنی ہیں، تو اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں کہ اللہ فقیر نہیں، اللہ تو زمین و آسمان کا مالک ہے، مالک کل ہے، اور نہ صرف مالک ہے بلکہ ہر چیز پر قدرت بھی رکھتا ہے۔ قدرت کیا ہوتا ہے؟ کسی کام کے کرنے کے قابل ہونا، بغیر عاجز ہوئے، عاجزی کے بغیر اور کمزوری کے بغیر کرنا قدرت ہوتا ہے، اور عاجز ہوئے بغیر کرنا قدرت ہوتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ساری قوت اور طاقت اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ یہاں سے سورۃ آل عمران کی آخری آیات جو ہیں وہ شروع ہو رہی ہیں، اور یہ جو آخری آیات ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تہجد کے لیے اٹھتے تھے تو آسمان کی طرف نظر اٹھا کر پڑھتے تھے، اور اس کے بارے میں فرمایا کہ تباہی ہے ان کے لیے جس نے ان آیات کو پڑھا اور ان میں غور نہ کیا۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ ایک شب وہ اپنی خالہ میمونہ کے ہاں تھے، جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہلیہ تھی۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ میں وہیں پر ہی یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کمرے میں لیٹ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سو گئے۔ جب رات کا آخری حصہ شروع ہوا تو آپ اٹھ بیٹھے، آسمان کی طرف دیکھا اور پھر یہ آیت پڑھی، اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور پھر کھڑے ہو گئے، یعنی اٹھنے سے پہلے پڑھ لی، پھر وضو کیا، مسواک کی اور 11 رکعت پڑھی۔ اس کے بعد بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان دی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فجر کی 2 سنتیں پڑھی، پھر باہر تشریف لے گئے اور صبح کی نماز پڑھائی۔ اس سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزمرہ معمولات کا بھی پتہ چلتا ہے۔ تو آئیں اب ان آیات میں غور و فکر کرتے ہیں۔ اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، بے شک آسمان اور زمین کی پیدائش میں، خلق ہوتا ہے کسی مثال کے بغیر پیدا کرنا، یعنی پہلے زمین و آسمان نہ تھے، ان کی کوئی مثال نہ تھی، کوئی شکل نہ تھی، اللہ نے انہیں پیدا کیا۔ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ، اور رات اور دن کے اختلاف میں، یعنی رات اور دن ایک دوسرے سے مختلف ہیں، شکل کے اعتبار سے ایک اندھیری ہے اور ایک روشن، پھر کبھی ایک لمبا ہے اور کبھی چھوٹا، کوئی گرم ہے اور کبھی سرد ہے، کوئی اچھا دن ہے تو کوئی برا دن ہے۔ تو یہ سب کیا ہے؟ اختلاف آسمان اور زمین کی پیدائش میں بھی نشانیاں ہیں۔ کیا؟ آسمانوں کی وسعت، اس میں جو کچھ اللہ نے پیدا کیا، گلیکسیز، کہکشائیں، ستارے، سیارے، ان کی تفصیلات آپ مختلف کتابوں میں پڑھ سکتے ہیں۔ ان کے اندر کی خوبصورتی، آسمان کے بدلتے رنگ، اس پر بادل، اپنی خوبصورتی الگ ہے ان کی، اور ہر چیز کو اللہ نے کس خوبصورتی سے بنایا ہے، کسی میں کوئی خلل نہیں۔ آسمان کو دیکھیں، اس میں کوئی سوراخ نہیں، دنیا کی چھتیں تو کیسے ٹپکنے لگتی ہیں، اور آسمان تو بغیر پلرز کے بھی ہے۔ زمین کو دیکھیں اور پھر اس کا پھیلانا، اس کے اندر انسانوں کے لیے کیا کیا خزانے ہیں۔ اسی مٹی سے انسان کو اللہ نے بنایا اور اسی میں اس کو جانا ہے، اور زندوں کے لیے بھی یہ زمین ہے اور مردوں کے لیے بھی۔ اور انسان کو اللہ نے جو عقل دی کہ اس کی بنائی ہوئی چیزوں کو پھر وہ خوب اس سے فائدہ بھی اٹھائے، اور ان سب چیزوں میں کیا ہے؟ لآیات، البتہ نشانیاں ہیں۔ کس بات کی علامات ہیں؟ آسمان دیکھ کر کون یاد آتا ہے؟ بنانے والا اللہ، رب، خالق، مالک، کسی دوسرے کا خیال نہیں آتا۔ تو زمین و آسمان کی جو تخلیق ہے اور جو کچھ اللہ نے اس میں رکھا ہے اور جو کچھ اس میں سے نکلتا ہے اور جو انسان ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اگر انسان اس میں غور و فکر کرتا رہے تو اسے ہر طرف اللہ کی قدرتیں بکھری ہوئی نظر آتی ہیں۔ کسی وقت پھر انسان اللہ کو بھول نہیں سکتا، اس لیے فرمایا لآیات لأولی الالباب، عقل والوں کے لیے اس میں بہت سی نشانیاں ہیں۔
کون عقل والے؟ کہ جو آسمان و زمین دیکھ کر اللہ کی ذات میں شک نہ کریں۔ الباب جو ہے یہ لب کی جمع ہے، اور لب کہتے ہیں مغز کو، خلاصے کو۔ تو پورے جسم کا جو خلاصہ ہے وہ ہمارا دماغ ہے، اور دماغ ہی پورے جسم کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے۔ یعنی فزیکلی، اور عقل کیا ہوتی ہے؟ جو انسان کی رہنمائی کرتی ہے کہ مختلف چیزوں کے ساتھ کیا معاملہ کرے، چیزوں کو کیسے استعمال کرے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے آسمان و زمین پر غور و فکر کیا، اللہ کی قدرت پر شک نہ کیا، ان کے دلوں میں اللہ کی محبت پھر سما گئی، جس کی وجہ سے وہ ہر وقت اللہ کو یاد کرتے رہتے ہیں۔ تو فرمایا الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، وہ لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے اور بیٹھے اور لیٹے۔ تینوں حالتوں کا یہاں پہ ذکر ہے۔ ایک قیام کی حالت ہے جو سب سے بہترین ہوتی ہے، دوسری بیٹھی ہوئی حالت، درمیانی حالت، اور تیسری جو ہے جس میں انسان جو ہے وہ ریلیکس ہوتا ہے۔ تو تینوں حالتوں میں اللہ کو یاد کرنا ہے، کیونکہ کیا ہے، وہ کھڑے ہوئے ہوں تو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، بیٹھے ہیں تو کچھ اور پڑھتے ہیں، تو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو اللہ یاد آتا ہے۔ تو وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں کسی بھی وقت۔ جو ہے جو عقل مند لوگ ہیں وہ اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کو ہر حالت میں یاد کیا کرتے تھے۔ تو یہ سب صفات کے حامل لوگ عقل مند ہیں، اور اللہ کی یاد کے ساتھ ساتھ وہ اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں۔ وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور وہ زمین و آسمان کی تخلیق میں غور و فکر کرتے ہیں۔ تفکر ایسے غور و فکر کو کہتے ہیں جو کسی چیز کی حقیقت تک پہنچنے میں مدد دے۔ یعنی ایسا غور و فکر جو کسی چیز کی حقیقت تک پہنچنے میں مدد کرے، وہ غور و فکر جس کا کوئی نتیجہ ہوتا ہے۔ وہ کس نتیجے پر پھر پہنچتے ہیں؟ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، اے ہمارے رب، تو نے یہ سب کچھ بیکار نہیں بنایا، باطل نہیں بنایا، ان سب کا کچھ مقصد ہے۔ گویا غور و فکر کے نتیجے میں ان کا اللہ پر ایمان بڑھ جاتا ہے، ان کے دل میں اللہ کی محبت اور آ جاتی ہے۔ ان کا تفکر بیکار کا تفکر نہیں ہوتا۔ وہ صرف یہ نہیں سوچتے کہ یہ سب کس طرح پیدا کیے گئے، بلکہ وہ یہ بھی سوچتے ہیں کہ یہ کس نے پیدا کیا اور کیوں پیدا کیا۔ کچھ لوگ ہیں جو صرف ایک سوال کے جواب میں غور و فکر کرتے ہیں۔ آج کل کے بہت سے جو سائنٹسٹ ہیں وہ صرف یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ سب کچھ کیسے بنا۔ وہ اس میں غور و فکر نہیں کرتے کہ کس نے بنایا، کیسے بنایا، کس لیے بنایا۔ وہ یہ بھی غور نہیں کرتے کہ کس لیے بنایا۔ لیکن عقل مند کون ہے جو یہ بھی سوچے کہ اس کو کس نے بنایا ہے اور کیوں بنایا ہے، مقصد کیا ہے۔ تو عقل مند لوگ اس مقصد کو پا لیتے ہیں، اور اگر بہت گہری ریسرچ نہ بھی کر سکیں تو اس نتیجے پر پہنچ جاتے ہیں کہ یہ سب کچھ باطل نہیں، بے مقصد نہیں، کسی مقصد کے لیے ہے۔ سورہ صاد میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت 27 میں کہ ہم نے یہ آسمان و زمین کو باطل بے مقصد نہیں بنایا۔ یہ تو ان لوگوں کا خیال ہے جنہوں نے کفر کیا۔ یہ کفر کرنے والے کہتے ہیں کہ یہ سب ایسے ہی ہے، ایک دن ایسے ہی ختم ہو جائے گا۔ نہیں، ایسے کفر کرنے والے لوگوں کے لیے آگ ہے۔ عمر بن عبد العزیز کہتے ہیں کہ اللہ کی نعمتوں پر غور کرنا سب سے اعلیٰ عبادت ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایمان کی روشنی غور و فکر ہے، ایمان کا نور اور روشنی تفکر ہے۔ اور تو عقل مند جو ہیں وہ غور و فکر کے نتیجے میں پھر کہاں پہنچتے ہیں؟ وہ کیا کہتے ہیں پھر؟ سبحانک، تو پاک ہے، پاکی تیرے لیے ہے اللہ، ہر عیب سے پاک ہے، اس بات سے پاک ہے کہ تو یہ سب کچھ بیکار پیدا کرے۔ تو نے جو کچھ پیدا کیا، جو کچھ بنایا، بہترین کیا، عمدہ کیا۔ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ، پس تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یعنی ساری محنت اور کوشش کا آخری نتیجہ پھر وہ کیا نکالتے ہیں کہ یا اللہ
ہمیں تو جو ہے آخرت میں آگ کے عذاب سے بچانا۔ انہیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ کی ذات کتنی بڑی ہے اور اس کی نافرمانی کتنا بڑا جرم ہے اور اس نافرمانی کی سزا کتنی بھیانک ہے، تو وہ اس سزا کے تصور سے ہی کانپ اٹھتے ہیں، تو کہتے ہیں اے اللہ تو ہمیں اس آگ کے عذاب سے بچا لے۔ یہاں تک ہی رکھتے ہیں، مزید جو دعا ہے، مزید ان کی عقل مند لوگوں کی کیا دعائیں ہیں اگلے لیسن میں دیکھیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح غور و فکر کی توفیق دے، تدبر کی توفیق دے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔